ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وذرياته وأزواجه أجمعين. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا بالسلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان فإنه لكم عدو مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: يا مظلوم. حضرات علماء کرام، گوپال دیودان، گوپال پور اور اطراف سے آئے ہوئے مہمانان عزام، بزرگوں اور دوستوں، یہ ماحول کا بننا اور بگڑنا اللہ کے اختیار میں ہے. اصل میں آج کل جلسوں میں بناوٹ زیادہ ہوتی ہے اور حقیقت کم ہوتی ہے. لوگ سننے کے لیے کم آتے ہیں، مزہ زیادہ لیتے ہیں. باہر میں جلسہ ہو یا یہاں ہو، انسان جب سننا چاہتا ہے کسی کو تو ایک قرآن کی آیت بھی انسانی زندگی میں تبدیلی کے لیے، انقلاب کے لیے کافی ہوا کرتا ہے. باہر کا مجمع ہو، ہزاروں کا مجمع ہو، لاکھوں کا مجمع ہو، یہ ہر جگہ کا مزاج ہے کہ جلسہ چل رہا ہے اور آدھے لوگ بلکہ اس سے بھی کم سن رہے ہیں اور باقی تمام جگہوں میں کوئی مٹھائی کے دکان پہ گھوم رہا ہے، کوئی سڑکوں پہ گھوم رہا ہے، کوئی اور گھوم رہا ہے. یہ قرآن کی توہین ہے. اسی لیے حضرات علماء نے لکھا ہے کہ موبائل میں قرآن کی آیت کا رنگ لگانا جائز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ قرآن کی آیت سننے کے لیے نہیں لگا رہا ہے بلکہ اسے متنبہ کرنے کے لیے ایک رنگ ٹون کے طور پر استعمال کر رہا ہے. قرآن کی جب آیت پڑھی جائے تو اس نیت سے پڑھی جائے کہ اس سے ہمارے زندگی میں، ہماری حیات میں، ہمارے شب و روز میں انقلاب برپا ہو. کوئی آدمی گھر میں اگر بیل لگاتا ہے اور بیل میں اگر قرآن کی آیت ہے تو یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ قرآن کی آیت اس لیے آپ لگا رہے ہیں کہ اس سے کسی کے آنے کی اطلاع ہو. قرآن کی آیت کا سننا مقصد نہیں ہے. اس بنیاد پر الامور بمقاصدہا، جیسا آپ کا مقصد ہوگا فیصلہ اللہ کی طرف سے ویسے ہی ہوگا. اس لیے یہاں مسجد میں
हम लोगों का बैठना भी उसी तरह है जिस तरह के कल हम वहां बैठे हुए थे। आप संजीदा माहौल बनाएं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में कहा वमा तशाऊन इल्ला याशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं जो चाहता हूं वो होता है। अगर तुम हजारों तदाबीर इख्तियार कर लो कोई भी काम नहीं हो सकता जब तक के मैं खुद न चाहूं। इस बुनियाद पर दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है और माहौल को संजीदा रखिए और इत्मीनान से बैठिए। इंशाअल्लाह ये आपका जलसा कल भी कामयाब था और आज भी कामयाब रहेगा। कल मैंने अर्ज किया था कि अल्लाह तबारक व तआला जैसा वाहिद है तन्हा है, वो अल्लाह सारा निजामे आलम को तन्हा चला रहा है, सारे निजामे आलम को तन्हा चला रहा है। वो अल्लाह जिस तरह सारे निजामे आलम को तन्हा चला रहा है, सारी कायनात का वो मालिक है, उनका कोई सानी नहीं है न उनका उनका कोई शरीक है न उनकी कोई मिसल है न मसील है न शबी है, वैसे ही अल्लाह तबारक व ताला ने अपने बंदों में अपने सारी मखलूकात में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लासानी बना करके पैदा किया। लासानी बना करके अल्लाह ने आपको पैदा किया यानी आपका कोई मिसल नहीं है। आपकी खूबियों में कमालात में अवसाफ में सारी मखलूकात में अल्लाह तबारक व ताला ने आपको लासानी बना करके पैदा किया है। आपकी कोई मिसाल नहीं है कमालात के एतबार से खूबियों के एतबार से। आपकी रफातों पर और आपकी इज्जत पर आपकी शोहरत पर आपकी कमालात पर सारी रफातें कुर्बान हो जाती हैं, सारी बुलंदियां। यानी अल्लाह के बाद उलूहियत के बाद अगर किसी का मकाम है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है। इतने ऊंची रफातें अल्लाह ने आपको अता फरमाई कि जिब्राइल भी आपकी रफातों पर रश्क किया करते थे, अंबिया भी आपके मकाम पर रश्क किया करते थे। यानी आपके बाद कोई ऐसा मकाम नहीं है, कोई ऐसा मर्तबा नहीं है जो अल्लाह ने आपको अता नहीं किया हो। आपका उठना भी शरीयत, आपका बैठना भी शरीयत, आपका चलना भी शरीयत। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको तमाम कमालात से अल्लाह ने आपको नवाजा है। इसीलिए कुरान करीम में सूरह आले इमरान ने फरमाया لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة। एहसान है खुदा का इस उम्मत पर कि हमने इतने अजीम शान मर्तबा वाला इतने बड़े मकाम और मर्तबा वाला हमने पैगंबर तुम्हें अता फरमाया। वो नबी जिनके इशारे से चांद के टुकड़े हो जाए, वो नबी जिनके हाथ जिनके इशारे से कंकर कलमा पढ़ने लगे, वो नबी के जिनकी उंगलियों से पानी के फव्वारे फूट पड़े, वो पैगंबर जिनकी लुआब अगर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के अगर दारे सौर में वो आपके पांव में लगा दिया जाए तो जहर सांप का खत्म हो जाए, वही हजरत अली की आंख में लगा दिया जाए तो हजरत अली की दुखती हुई आंख शिफा पा जाए, वही अगर वो आंख जाबिर इब्न अब्दुल्लाह के आटे में डाल दिया जाए तो रोटी पकाने वाले
والی عورتیں تھک جائے وہ بھی پکاتے پکاتے, آٹے میں کوئی کمی نہ آئے, اور وہی لعاب مدینہ کے کنویں میں ڈال دیا جائے. رب کعبہ کی قسم, اللہ نے لعاب میں وہ طاقت عطا فرمائی تھی کہ 15 سے زیادہ صحابہ کرام نے وضو کیا اور وہ پانی کھارا پانی بھی میٹھا ہو گیا تھا. جو مدینہ کے کنویں کو کھارے پانی کو میٹھا کر دے, اور وہ لعاب جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا کمالات عطا فرمایا, اس ذات اقدس کا کتنا بڑا مقام ہوگا. اسی لیے قرآن نے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم, اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم لوگوں کے درمیان اتنا عظیم شان پیغمبر بھیجا ہے. احسان ہے میرا یہ, انبیاء تو ہر دور میں بھیجا ہے, ہر دور میں حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی آئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آئے, حضرت نوح علیہ السلام بھی آئے, لیکن جو نبی ہم نے تم کو دیا ہے, اس امت کو جو ہم نے پیغمبر دیا ہے, وہ پچھلے تمام انبیاء کرام میں سے, تمام امتیوں میں سے کسی کو یہ نبی نہیں ملا ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کیا کام تھا آپ کا؟ قرآن نے بیان کیا یتلو علیہم, قرآن کی آیتیں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں, یتلو علیہم پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں. یہاں یاد آتا ہے سرخیل دیوبند مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے گھر کے سامنے میں نانوتا ان کا گھر تھا, وہی نسبت کرتے ہوئے آپ کا کہا جاتا ہے نانوتوی. مولانا کے گھر کے سامنے میں ایک غیر مسلم کا مکان تھا. اتفاق سے ایک مرتبہ وہ غیر مسلم رات کو اٹھا, تقریباً 3:30-4 بج رہا ہوگا, اور مولانا تہجد کی نماز میں روزانہ قرآن پڑھا کرتے تھے. قرآن پڑھنے کا انداز عجیب تھا, کوئی بڑے قاری نہیں تھے, لیکن قرآن جب پڑھا کرتے تھے تو ایسا محسوس درد تھا, درد سے قرآن پڑھا کرتے تھے, گویا رب العالمین سے ہم کلام ہو رہا ہے. اور قرآن کے پڑھنے کا انداز نہیں ہونا چاہیے, قرآن کے پڑھنے کا انداز ہمارے پاس اکابر کے بارے میں آتا ہے کہ عام طور پر جو اردو زبان جانتے ہیں, عربی سے واقف نہیں تھے, دیہات کے رہنے والے, لیکن بعض اکابر تراویح میں یا نماز میں جب قرآن پڑھا کرتے تھے تو سننے والوں کے آنکھوں سے آنسو چھلک پڑتا تھا. قرآن کا جو انداز ہوا کرتا ہے, درد سے جب آدمی قرآن پڑھتا ہے, قرآن پڑھنے کا حکم بھی یہی ہے کہ آدمی جب قرآن کی تلاوت کرے یہ سمجھے کہ رب العالمین سے ہم کلام ہو رہے ہیں, اور حدیث بھی جب تلاوت کرے, جب حدیث پڑھے تو آدمی یہ سمجھے کہ نبی سے ہم کلام ہو رہے ہیں. تو 4 بجے جب وہ غیر مسلم اٹھا تو دیکھا مولانا کو ایک دن کے تہجد کی نماز میں آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. قرآن پڑھنے کا عجیب انداز تھا, اور قرآن میں ایسا مزہ تھا, لطف تھا, جب وہ آپ کی تلاوت کی آواز اس غیر مسلم کے کانوں سے ٹکرائی, کھڑا ہو گیا اور گھنٹوں قرآن سننے لگا, گھنٹوں. مولانا جب تک قرآن پڑھتے رہے نمازوں میں, نماز میں, رکعتوں میں, جب تک نماز ختم نہیں ہوئی اس وقت تک وہ غیر مسلم کھڑے ہو کے سنتا رہا. یہ ابو جہل, یہ ابو سفیان, اخنس بن شریح, روزانہ وہ آپس میں میٹنگ کرتا تھا کہ جب محمد قرآن پڑھے تو قرآن مت سننا, کیونکہ پتہ نہیں محمد کی زبان میں کیا رکھا ہے جادوئی اثر, جو قرآن سنتا ہے محمد کا دیوانہ بن جاتا ہے. لا تسمعوا لهذا القرآن, لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. جب محمد قرآن پڑھے تو خوب شور کرو تاکہ قرآن کی آواز کانوں تک نہ جائے, اور یہی مشورے بھی کرتے تھے, اور یہی تہجد کی نماز میں یہ لوگ حجرے مبارکہ, آپ کے حجرے مبارکہ کے ارد گرد چھپ چھپ کے قرآن سنا کرتے تھے, اور آپس میں سوچتے تھے
کہ آج تو کوئی ہم لوگوں نے میٹنگیں کی ہیں, طے کیا ہے, کوئی بھی سننے نہیں آئے گا. تو ابو جہل سمجھتا تھا کہ چلو محمد ابن عبداللہ کی زبان سے قرآن کی تلاوت تو کتنا مزہ آتا ہوگا, تو قرآن کے اندر جو لطف ہے کیوں چھوڑے. ابو سفیان بھی سوچتا تھا کہ چلو آج تو ابو جہل نہیں آئے گا, ہم قرآن سننے کے لیے جائیں, یہ مزہ کہاں ملے گا کلام میں. اخنس ابن شریک سمجھتا تھا کہ یہاں تو کوئی نہیں آئے گا, چلو ہم قرآن سنیں گے. اور اتفاق سے تینوں وہ آپ کے حجرے مبارکہ کے آزو بازو کے قرآن سنا کرتا تھا. اور جب قرآن ختم ہو جانے کے بعد جب جاتے تھے تو راستے میں تینوں کی ملاقات ہوتی تھی, تو کہتے کہ ہم لوگوں نے میٹنگیں کیا ہے اور ہم ہی لوگ قرآن اگر سنیں گے تو کیسا ہوگا. کہا کہ نہیں, آج پھر معاہدہ کرو کہ ہم قرآن نہیں سنیں گے. دوسرا دن پھر آیا تو دوسرے دن میں پھر تینوں نے سوچا کہ آج تو کل معاہدہ ہو گیا پکا, آج تو نہیں جائے گا, چلو آج قرآن سنے جائیں گے. ہر آدمی یہ سوچتا تھا اور پھر روزانہ حضور کے پاس قرآن سننے کے لیے جاتے تھے. دو دن ہو گیا, تیسرا دن ہو گیا تو ابو جہل سے اخنس ابن شریق نے کہا یہ بتاؤ کہ ہم لوگ اتنی میٹنگیں کرتے ہیں, معاہدہ کرتے ہیں, آخر پھر ہم لوگ قرآن سنتے ہیں کیا معاذرا؟ ابو جہل نے کہا یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, ہمیں چڑھتے سورج کی طرح ہمیں یقین ہے, لیکن ہمیں دشمنی اس بات کی ہے, ہم نے یہ سمجھا تھا کہ نبی ہمارے خاندان سے آئے گا, اس بنیاد پہ ہم ایمان نہیں لاتے. تو یہ کفار مکہ آپ پر ایمان نہیں لاتے تھے اس بنیاد پہ کہ ان کے خاندان سے نہیں تھے, لیکن قرآن کی لطافت, قرآن کا مزہ جو ہوا کرتا تھا, کانوں سے جو آواز ٹکراتی تھی اللہ کے نبی کی زبان سے, دشمنوں کو بھی مجبور کرتا تھا قرآن کے سننے پر. تو مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے جب قرآن سنا انہوں نے, وہ غیر مسلم نے, تو ایک دن قرآن سننے کے بعد ایسا مزہ آیا, ایسا لطف آیا کہ روزانہ اس نے معمول بنا لیا. ٹھیک چار بجتا اور وہ اپنا الارم لگا کر کے وہ سوتا تھا, اور ٹھیک جب آپ کے تہجد کا ٹائم ہوتا تھا تو وہ غیر مسلم اٹھتا تھا, اور وہی لالا جی بولتے تھے اس زمانے میں, اور وہ غیر مسلم کا گھر آپ کے سامنے میں تھا. مولانا قاسم قرآن پڑھا کرتے تھے اور روزانہ وہ لالا جی غیر مسلم قرآن سنا کرتا تھا, چلتا رہا کئی برسوں تک چلتا رہا. اور قرآن سن کر کے وہ غیر مسلم روتا تھا, ایسی آواز تھی, ایسا درد تھا قرآن میں. آج تو ہماری زندگیوں میں بھی قرآن پڑھتے پڑھتے, تہجد کی نماز میں بھی, تراویح کی نماز میں بھی, ایک مرتبہ بھی قرآن پڑھ کر کے آنکھوں میں آنسو نہیں آ سکا. غیر مسلم روتا تھا. جب اس کے بعد ان کے دل میں اتنی محبت پیدا ہوئی قرآن کی کہ کئی مرتبہ اس نے سوچا کہ ہم ایمان لے آئے, ایمان لے آئے, لیکن اپنے خاندان والوں کے, اپنے اولاد کے ڈر سے ایمان نہیں لاتا تھا. اتفاق سے ایک دو سال گزر جانے کے بعد جب سخت بیمار پڑا, سخت بیمار پڑا اور اپنے بستر پہ پڑا رہا, اب معلوم تھا آثار ظاہر ہو رہے تھے کہ اب یہ آخری ٹائم چل رہا ہے, تو اس غیر مسلم نے اپنے بستر پہ لیٹے لیٹے کہا کہ میں مولوی قاسم کے قرآن پہ ایمان لاتا ہوں. مولوی کہتے تھے مولوی قاسم کے قرآن پہ ایمان لاتا ہوں, اور قرآن جس نے اتارا ہے اس پر ایمان لاتا ہوں. اب اس کے بعد پھر اس کا انتقال ہو گیا. جب انتقال ہو گیا تو اس زمانے کے ایک بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ وہ لالا جی جنت میں ٹہل رہا ہے, جنت میں ٹہل رہا ہے. تو اس نے پوچھا لالا جی آپ جنت میں کہاں آ گئے, یہ تو ہمارا مکان ہے, ہماری جگہ ہے, تم یہاں کہاں سے آ گئے؟ لالا جی نے کہا کہ بھائی یہ تو ہم جانتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کی جگہ ہے, یہاں غیر مسلم نہیں آ سکتا, چاہے وہ کتنا آدمی ثواب کیوں نہ کمائے, لیکن غیر مسلموں کا ثواب صرف دنیا کی حد تک ہے. اگر وہ خرچ کرتا ہے یا صدقہ دیتا ہے, اگر وہ کوئی بھی کار خیر کرتا ہے, دنیا میں اسے ثواب ملے گا, برکتیں ہوگی اس کے رزق میں, لیکن
آتا ہے. تو اس غیر مسلم نے کہا کہ معاملہ یہ ہوا کہ میں جب مولوی قاسم سے قرآن سنتا تھا تو کئی بار میرے دماغ میں بات آئی میں ایمان لانے کی, لیکن ایمان نہیں لاتا تھا اپنے بچوں کے خوف سے. لیکن مرنے کے ٹائم میں میں نے کہا کہ مولوی قاسم کے قرآن پہ ایمان لاتا ہوں, اس کے رب پہ ایمان لاتا ہوں. تو جب میرے مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پیشی ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا میں تمہارے اس ایمان کو قبول کرتا ہوں, میں تمہارے اس ایمان کو قبول کرتا ہوں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اٹھنے میں جذبات کو اللہ نے قبول کر لیا اور جنت کا اللہ نے فیصلہ کیا. یتلو علیہم آیاتہ, مولا قاسم قرآن پڑھتے تھے, غیر مسلم ایمان لاتا تھا. اللہ کے نبی جب قرآن پڑھتے ہوں گے تو کس طرح لطف پڑتا ہوگا. مدینہ کی گلیوں میں صحابہ کرام کے بارے میں تو آتا ہے کہ قرآن پڑھتے تھے گھوڑا اچھلتا تھا, اونٹ اچھلتا تھا, جانور اچھلتا تھا, اور فرشتے آسمان سے زمین تک تاتا بہن کر کے قرآن سنا کرتا تھا. یتلو علیہ آیاتہ, اللہ نے آپ کو یہ مقام دیا, آپ کا یہ مرتبہ تھا کہ آپ قرآن کی تلاوت کر کے آپ انہیں سناتے تھے. وَيُزَكِّيهِمْ, اور آپ ان کا تزکیہ کرتے تھے. تزکیہ کیا ہے؟ یعنی اندر دل کا بدل جانا. انسان کی اگر شکل بدل جائے اور دل نہ بدلے تو کیا حاصل ہے؟ لا حاصل ہے. وہ اسلام آیا ہے اسی لیے تاکہ دل بدل جائے. کیا کیا اسلام نے؟ صرف 23 سال کا عرصہ ہے, 23 سال کا. ڈاکٹر مائیکل ہارٹ ایک عیسائی اور بڑا سائنسدان ہے امریکہ کا, ڈاکٹر مائیکل ہارٹ بڑا سائنسدان. اس نے کتاب لکھی, اس میں لکھا 100, کتاب کا نام ہے 100 اور کچھ بھی نہیں. اس کتاب میں اس عیسائی مائیکل ہارٹ نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ان کے زمانے تک جتنے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے انسانیت کے لیے کام کیا ہے اور اثر ڈالا ہے تاریخ پہ, ان کے عقیدے کے اعتبار سے انہوں نے جمع کیا ہے 100 نام نام. سائنسدان تھا اور عیسائی تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ پہلے نمبر پر جو نام لکھا, کس کا نام لکھا؟ عیسائی تھا. حضرت عیسیٰ کا نام لکھنا چاہیے, نہیں لکھا. وہ سائنسدان تھا, نیوٹن کا نام آنا چاہیے, نہیں لکھا. اگر 100 میں پہلا جو نام لکھا انہوں نے جگہ دیا محمد ابن عبداللہ کا نام دیا اور لکھا پوری تاریخ انسانیت میں ہم نے کنگال کو دیکھا ہے, ساری تاریخ انسانیت میں کسی کا اتنا احسان نہیں ہے انسانیت پہ جتنا محمد ابن عبداللہ کا احسان ہے. جن کو تاریخ کہتی ہے کہ سارے برائیاں وہاں پائی جاتی تھی, سارے برائیاں. تاریخ اٹھا کر کے آپ دیکھیں سیرت کی تو زمانے جاہلیت کہا جاتا ہے. زمانے جاہلیت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی آپ کے آنے سے پہلے کا زمانہ. عزت و آبرو محفوظ نہیں تھی, جان محفوظ نہیں تھی. آدمی کا کہیں ایک جگہ سے دوسرے خاندان کے پاس, قبیلے کے پاس جانے میں ڈر لگتا تھا. عزت و آبرو محفوظ نہیں تھی, اللہ محفوظ نہیں تھے. مورخین نے اتنا لکھا ہے کہ کوئی ایسی برائی نہیں تھی جو وہاں نہ پائی جاتی ہو. خلاصہ لوگوں نے یہ لکھا ہے, لیکن اللہ کے نبی نے ایسا بنایا. وہ قوم جو خونخوار قوم تھی جنہوں نے اپنے چلتے پھرتے بچوں کو زندہ زرگور کرنا ان کی عادت تھی. بنو تمیم کا سردار تیس ابن عاصم نے 8 بچوں کو اپنے ہاتھ زرگور کیا تھا. شراب ان کے گھٹنوں میں پڑی ہوئی تھی, زنا کے وہ عادی تھے, برائیوں کے عادی تھے. اللہ کے نبی کے پاس جب آئے, کلمہ لے کر کے جب آئے
اور آپ نے اوقاف کے میلے میں مکہ کے کی گلیوں میں طائف کی گلیوں میں جگہ جگہ جا کر کے حجاج کے کیمپوں میں مدینہ کے مارکیٹ میں جب آپ نے یہ خدا کا پیغام دیا اور آپ نے نظر ڈالی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی گوار قوم کو گوار جاہل قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام لانے سے پہلے جس طرح وہ راستے سے ہٹے ہوئے تھے اللہ نے اسلام لانے کے بعد وہ ایسا بنا دیا پاکیزہ صاف ستھرا نفوس سے کر دیا کہ انبیاء کے بعد کسی کا مقام ہے تو صحابہ کا مقام ہے آسمان سے اترا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اور مورخین نے لکھا خود میں تھے جو راہ پہ اوروں کے حاوی بن گئے. صحابہ کے بارے میں کہا ہے کیا بات کہا ہے آخر وہ کیا بنے بنی خود میں تھے جو راہ پہ اوروں کے حاوی بن گئے کیا نظر تھی اس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. صحابہ کرام کہ جو حالت تھی پہلے اور اب جو ہوا کیوں سے ایسی بات ہوئی 23 سال کے عرصے میں. اگر ایک آدمی 23 سال پہلے کہیں چلا جاتا مکہ چھوڑ کر کے مدینہ چھوڑ کر کے 23 سال کون سا عرصہ ہے 23 سال اگر چلا جاتا اور 23 ایئرز کے بعد 23 سال کے بعد اگر واپس آتے مدینہ تو انہیں پہچاننا مشکل ہوتا کہ یہ وہی قوم ہے جس قوم کو ہم چھوڑ کر کے گئے تھے. یہ وہی قوم ہے جو خیانت جن کی عادت تھی زنا جن کی عادت تھی شراب پینا جن کی عادت تھی لیکن آج ان کے اندر انسانیت ایسی ہے کہ عین جنگ کے وقت میں میدان جہاد میں کوئی پانی لا کر کے دیتا ہے کرانے کی آواز آتی ہے تو کہتے ہیں کہ وہاں جا کر کے پلاؤ پہلے اس کے بعد ہم پیئیں گے. اگر مہمان آتا ہے تو چلاؤ پی کر دیتا ہے مہمان کو کھلانے کے لیے. انسانیت ایسی یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل فرمائی ویزکیہم یہ کیا تھا یہ اصل میں ان کا دل بدل گیا تھا. منافقین ان کی شکل نہیں بدلی ان کا دل نہیں بدلا شکل بدلی صرف وہ اسی صف میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے جس صف میں ابو بکر صدیق نماز پڑھا کرتے تھے لیکن دل نہیں بدلا. اسی لیے قرآن نے کہا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافقین سب سے نچلے طبقے میں جہنم کے سب سے نیچے طبقے میں ہوگا. اس بات کی ضرورت ہے یہ پیغام دے رہا ہے یہ اجلاس یہ مجلس اجلاس کمیٹی یہ پیغام دے رہی ہے عالم اسلام کے نام مسلمان اپنی شکل کو بھی بدلے لیکن اس سے پہلے اپنے دلوں کو بدلے. دل بدل جائے گا حالات بدل جائیں گے دل بدل جائے گا سماج بدل جائے گا دل بدل جائے گا معاشرہ بدل جائے گا چلتا پھرتا قرآن بن جائے گا. دل کو بدلنے کی آج ضرورت ہے. آدمی آپ نے شہروں میں دیکھا ہوگا کہ جگہ جگہ پہ کیمرہ فٹ کر دیا ہے کیمرہ اور یہ بتانے کے لیے کہ یہ کون کس لیمٹ میں گاڑی چلا رہا ہے کون کس لیمٹ میں گاڑی چلا رہا ہے. اگر ایک محدود لیمٹ سے آگے بڑھ جاتا ہے تو اس کے اوپر فائن ہوتا ہے چاہے وہ کوئی دیکھنے والا ہو یا نہ ہو. آدمی کو معلوم ہے گاڑی چلانے والے کو کہ یہاں کیمرہ ہے وہ آہستہ گاڑی کر لیتا ہے اس کے بعد پھر آگے تیز چلتا ہے لیکن جہاں کیمرہ آتا ہے پھر وہاں گاڑی دھیمی کر دیتا ہے کیوں اسے یقین ہے کہ یہاں کیمرہ ہے اور وہ دیکھ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری امت کو خطاب کرتے ہوئے کہا تمہارے دونوں کندھوں پہ کیمرہ فٹ ہے کرام کاتبین یعلمون ما تفعلون تمہارے دونوں کندھوں پر ایسا کیمرہ فٹ ہے جو تمہارا راست میں بھی وہ لکھ رہا ہے دل میں بھی لکھ رہا ہے اٹھنے پہ لکھ رہا ہے بیٹھنے پہ لکھ رہا ہے. یہ کیمرہ کبھی خراب نہیں ہوتا یہ کیمرے کی لائٹ نہیں جاتی. کل قیامت میں کہے گا انسان لا یعادل صغیرہ ولا کبیرہ الا احصاہا کیا ہو گیا ہے ہمارے
ہمارے نام اعمال کو کہ ہمارے فرشتوں نے سب کچھ لکھ دیا تھا. اگر انسان میں یہ پیدا ہو جائے احساس کہ میرا رب اب مجھے دیکھ رہا ہے, اگر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, تو کیا ضرورت ہے محکمہ پولیس کی, کیا ضرورت ہے ان عدالتوں کی, کیا ضرورت ہے, کیا ضرورت ہے مقدمات کی, کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. انسان اگر سوچے ایک مرتبہ, اگر وہ سوچ لے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, ولسکتی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جو کام دیا تھا, امت کی تزکیہ کا کام دیا تھا, یہ تزکیہ کیا ہے, یہ اپنے قلب کو بنانا. ایک آدمی کمپنی جاتا ہے اور اس کی ڈیوٹی 9 بجے سے لے کے 5 بجے تک ہے. اگر انسان کو یقین ہو جائے کہ میری ڈیوٹی 9 بجے سے 5 بجے تک ہے, چاہے کمپنی کا مالک دیکھے یا نہ دیکھے, چاہے کوئی نگرانی کرنے والا ہو یا نہ ہو, اسلام نے یہ نظام دیا ہے, تم یہ سمجھو کہ تمہارے پاس یہ کرامن کاتبین بیٹھا ہوا ہے جو تمہارا نوٹ کر رہا ہے. اگر آدمی میں یقین پیدا ہو جائے, ایک منٹ بھی تاخیر نہیں کرے گا, اور آدمی یہ سوچے گا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, اور جو پیسہ ہم لیں گے وہ حرام ہوگا, ہمارے رزق میں داخل ہو جائے گا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ جا رہے تھے, اور جاتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن عمر نے دیکھا ایک چرواہے کو, اور حضرت عبداللہ ابن عمر کے جو خدام تھے, شاگرد تھے, ایک جگہ بیٹھے ناشتے کے لیے, تو چرواہے کو آواز دی اور یہ کہا کہ آؤ ہمارے ساتھ کھانا کھائیں گے. تو چرواہے نے کہا کہ نہیں, ہم روزے میں, نفلی روزہ, کڑاکے کی دھوپ. اور حضرت عبداللہ ابن عمر کے بلانے پر اس نے کہا میں روزے سے ہوں. بڑا تعجب ہوا کہ وہاں کڑاکے کی دھوپ اور وہ بھی نفلی روزہ اور پیشے کا وہ چرواہا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے ان کا امتحان لینا چاہا, اور حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا ٹھیک ہے, ایسا کرو کہ مجھے ایک بکری اس سے دے دو تاکہ ہم لوگ مل کر کے کھائیں گے اور تمہارے لیے بھی اس میں کچھ حصہ رکھ دیں گے. حضرت عبداللہ ابن عمر سے اس چرواہے نے کہا کہ نہیں, ایسا کیسے ہوگا, یہ بکریاں ہماری نہیں ہیں, یہ بکریاں میرے مالک کی بکریاں ہیں, میرے مالک کی بکریاں ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ بھائی کہاں ہے تمہارا مالک, تم یہ کہنا اپنے مالک سے کہ بھیڑیا آیا تھا, بھیڑیا کھا گیا, اور واقعتاً جنگل میں بھیڑیا آتا ہے, بھیڑیا کھا جاتا ہے. تو اس چرواہے نے کہا کہ یقنن ملک فائن اللہ, اے شہزادے اگر میں نہیں ہوں, اگر میرا مالک نہیں ہے, تو میرا رب کہاں چلا گیا. یہ یقین تھا اس چرواہے کا, یہ یقین تھا, یہ کیفیت تھی اس چرواہے کی. اسی طرح ایک چرواہا, یہ عام کوئی بڑے صحابی کے گھر کی بات نہیں ہے, اسی طرح ایک دودھ بیچنے والی عورت کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ رات میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو گشت کر رہے تھے, اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا وہاں آواز آ رہی تھی کہ ایک عورت اپنے بیٹی سے کہہ رہی ہے کہ گائے کے دودھ یا اونٹنی کا دودھ, دودھ بیچنے والے گھرانہ, اس میں ماں کہہ رہی ہے اپنے بیٹی سے کہ بیٹی اپنے دودھ میں پانی ملا دو, اس لیے کہ صبح جو دودھ لینے کے لیے آئیں گے ہمیں دودھ دینا ہے, دودھ آج جانور نے کم دیا ہے. تو بیٹی نے کہا نہیں اما, عمر فاروق نے, خلیفۃ المسلمین نے منع کیا ہے دودھ میں پانی ملانے سے. تو کیا کہا, جواب دیا, اما نے کہا یہاں کہاں ہے خلیفہ, کہاں ہے یہاں عمر. تو بیٹی نے کہا اگر عمر نہیں ہے تو عمر کا رب تو ہمیں دیکھ رہا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب یہ آواز سنی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس گھر پہ نشان لگا دیا, واپس چلے گئے اور صبح ہو کر کے اپنے بیٹے عاصم کے نکاح کا پیغام اس کے گھر پہ بھیجا. دودھ پیسنے والی عورت سے کیوں, تقوی ان کے دل میں تھا, ڈر تھا ان کے دل میں, اور پھر اسی خاندان سے جوڑے سے عمر ابن عبدالعزیز پیدا.
پیدا ہوئے. وَيُزَكِّيهِ جب انسان یہ آج کا کام تھا یتلو علیہم آیاتِهِ وَيُزَكِّيهِ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ یہ تعلیم کتاب آپ کا کام تھا, تربیت آپ کی کام آپ کی تھی, تلاوت قرآن آپ کی ذمہ داری تھی, تزکیہ آپ کی ذمہ داری تھی. آج لوگوں میں ایسی مادیت آ گئی ہے, ایسی مادیت, ایسی دنیا کہ آدمی کبھی اللہ کی طرف ذہن نہیں جاتا, چاہے حلال ہو یا حرام ہو. جب انسان کے پاس مال نہیں تھا تو کم سے کم ڈر تھا اللہ کا, ادب تھا ہمارے معاشرے میں, ہمارے معاشرے میں اللہ کا خوف تھا. لیکن جہاں پیسہ آ گیا فیشن آ گیا اور مادیت آنے کی وجہ سے روحانیت ہمارے معاشرے میں ختم ہو گئی. ہر انسان سوچتا ہے راتوں رات کس طرح ہم مالدار بن جائیں گے, راتوں رات شارٹ کٹ میں کس طرح ہم کروڑپتی بن جائیں گے, چاہے وہ حلال ہو یا حرام ہو اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. وہ آدمی کہاں سے یہ پیسہ آ رہا ہے, کس انداز میں پیسہ آ رہا ہے, انسان نہیں سوچتا, رب العالمین کے پاس سے اللہ کی ذات سے اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے. اللہ نے مقدر میں جو لکھا ہے جتنا رزق ہوتا تو مل کر کے رہے گا, وقت سے پہلے اور مقدر سے زیادہ اللہ رزق نہیں دیتا ہے. اللہ تعالی نے لکھ دیا ہر ایک کے لیے مقدر کر دیا ہے, رزق ہر انسان کو مل کے رہے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملی تو اللہ نے کہا جاؤ فرعون کے پاس جاؤ سمجھاؤ اسے, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فکر ہوئی اپنے بیوی کی, جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آپ کی بیوی وہاں درد ذہن میں مبتلا تھی اور وہاں گئے تھے آگ لینے کے لیے نبوت ملی, اللہ نے بھیجا فرعون کے پاس, انہیں فکر ہوئی اپنے بیوی کی ان کو کون کھانا دے گا, یہ فکر ستا رہی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا یہ سامنے میں جو پتھر ہے اس پہ لاٹھی مارو, عصا مارو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری تو اس سے وہ پتھر پھٹا اور پتھر پھٹ کر کے اندر سے ایک پتھر نکلا, پھر اللہ نے کہا اور اس پر لاٹھی مارو, اور مارا پھر پھٹا اندر میں پتھر نکلا, اللہ نے کہا اور مارو, اور مارا اس سے اور پتھر نکلا, کہا اور مارو. جب اور مارا تو اس سے ایک کیڑا نکلا, کیڑا جس کو جس کیڑے کے منہ میں سبز کوئی چیز تھی یعنی کوئی پتی تھی. اللہ تعالی نے کہا یہ پتوں کے درمیان جو اسے رزق دے رہا ہے ہم تجھے بھی رزق دیں گے اور ساری کائنات کو تیرے بیوی کو بھی ہم وما من دابت فی الارض الا اللہ رزقها, ساری کائنات کو رزق وہ خدا دے رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی رزق پہنچا رہا ہے. بغداد کے علاقے میں چند ڈاکو کا کام تھا, جو لوگ وہاں سے گزرتے تھے قافلہ کی شکل میں ان کو لوٹا کرتے تھے بغداد کے علاقے میں. اتفاق سے ایک مرتبہ حج کا موسم تھا اور دوپہر کا ٹائم تھا, ڈاکو سب مل کر کے آرام کر رہے تھے, دوپہر کا بڑے کڑاکے کی دھوپ تھی, سائے میں بیٹھ کر کے آرام کر رہے تھے, سو رہے تھے, سارے ڈاکو سو رہے تھے. ڈاکو کا ایک سردار تھا وہ جگا ہوا تھا, بیدار تھا, تو اس کی نظر پڑی سامنے میں تین درخت, دو درخت اس میں سے خشک تھے اور ایک درخت اس میں سے ہرا درخت اور پھلدار درخت. تو اس ڈاکو کے سردار نے کیا دیکھا کہ ایک پرندہ اس کے پھل پہ آ کے بیٹھتا ہے اور پھر یہاں سے اڑ کر کے وہ سوکھے ہوئے, وہ جو باغوں میں درخت تھا سوکھا ہوا درخت اس پر جا کے بیٹھ جاتا ہے, پھر وہاں سے کچھ دیر کے بعد اڑتا ہے اور یہاں آ کے بیٹھتا ہے, پھر اس کے بعد یہاں سے اڑتا ہے وہاں جا کے بیٹھتا ہے. کئی بار جب اس نے دیکھا تو ان کے دل میں تجسس پیدا ہوا کہ آخر ایسا ماجرا کیا, کیا ماجرا ہے, یہ پرندہ یہاں سے اڑتا ہے وہاں بیٹھتا ہے, پھر وہاں سے اڑتا ہے یہاں بیٹھتا ہے,
یہاں آ کر کے وہ پھل نوچتا ہے، منہ میں لیتا ہے، پھر وہاں جا کے بیٹھتا ہے، اے کیا بات ہے۔ یہ ٹاپو کا سردار تھا، اور اس کو تجسس جب پیدا ہوا تو یہ آہستہ آہستہ چڑھا اس درخت پہ، جب گیا وہ سوکھے ہوئے جھاڑ پہ چڑھا، درخت پہ چڑھا، دیکھ کے حیرت کی انتہا ہو گئی کہ ڈاکو نے دیکھا اس سوکھے ہوئے جھاڑ، اس سوکھے ہوئے درخت کی ایک شاخ میں ایک اژدہا سانپ لپٹا ہوا ہے، اور وہ نابینا سانپ ہے، اندھا سانپ ہے، منہ کھولے ہوا ہے، یہ یہاں سے اٹھاتا ہے اور اس کو وہاں تک پہنچاتا ہے، یہ بار بار یہ کر رہا ہے، اللہ اس ہستے کے پیٹ بھرنے کے لیے رزق کا انتظام کیا تھا، اس پرندے کو متعین کر دیا تھا۔ یہ ڈاکو نے جب یہ دیکھا یہ حیران ہو گیا، اور رونے لگا خدا کے دربار میں، اور کہنے لگا الہ العالمین جاتا ہے، اتنا سہا تھا زہریلے سانپ کے لیے، آپ نے اس کے کھانے کے لیے انتظام کے لیے آپ نے پرندے سے مقرر کر دیا ہے کہ اس کے ذریعے سے اس کا پیٹ بھر رہا ہے، ہم کو انسان کے در کے بھی ہم قافلے کو لوٹ رہے ہیں، ہمارے لیے کیا یہ سیب ہے؟ تو جب تک کسی سانپ کو کھانا دے رہا ہے، رزق دے رہا ہے، تو کیا وہ ہمیں کھانا نہیں کھلائے گا؟ یہ اللہ تبارک و تعالی سے باراز و نیاز کی بات ہو رہی تھی، تو غیب سے آواز آئی، غیب سے آواز آئی کہ ہم ساری کائنات کا، ہم ساری کائنات کا رب ہے، ہم ہر ایک کو کھانا کھلاتے ہیں، آج بھی ہمارا دروازہ توبہ کے لیے کھلا ہوا ہے۔ تو ڈاکو روتا ہوا کہا، اے اللہ میں نے کتنے قافلے کو لوٹا ہے، میں آج توبہ کرتا ہوں، میں آج توبہ کرتا ہوں، اے میرے پروردگار تو بچے کو پیدا کرتا ہے، ان کے ماں کے چھاتی میں دودھ پیدا کر دیتا ہے، یہ ہمارے دل میں اللہ کی ربوبیت یقین پیدا نہ ہو سکا۔ وہ ڈاکو رونے لگا، ڈاکو رونے لگا، قطار رونے لگا، اور توبہ کرنے لگا، تو غیب سے آواز آئی کہ جا، ہم نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا، تمہاری توبہ کو قبول کر لیا، ابھی اس ڈاکو کا رب سے راز و نیاز کی باتیں چل رہی تھی، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیتا ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے زندگی بھر تناؤ کرتا رہا، عقل پیدا ہو گیا، آخر ٹائم میں جاتا ہے تو کفر کے حال میں مرتا ہے انسان، جب انسان وہ صبح سے شام تک آدمی مومن ہوتا ہے وہ یوسی کافر، اور جب شام ہوتی ہے تو کافر بن کر کے لوٹتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شام میں مومن بن کر کے ہوتا ہے، صبح ہوتا ہے تو کفر کے حال میں اٹھتا ہے۔ تو اللہ کے اختیار ہے، جس کو چاہتا ہے۔ ابن باز رحمت اللہ علیہ شراب پی رہے تھے، برتنوں سے آواز آئی کہ کب تک شراب پیتے رہو گے، تو ابن باز رحمت اللہ علیہ نے شراب کی برتن سے آواز آئی پکڑ دیا، اور حدیث لے گئے حاصل کرنے کے لیے، اور بعد میں اتنے بڑے محدث بنے کہ امام ترمذی نے ان کے حقدار پر رائے لکھی ہے، درج کیا ہے اپنی کتابوں میں۔ اللہ کے اختیار میں جب وہ ڈاکو کا سردار رو رہا تھا، گریا کر رہا تھا، تو سوئے ہوئے جو ان کے لوگ تھے جاگ گئے، ارے کیا ہوا ہمارے امیر کو، ڈاکو کا سردار تھا، کیا ہوا، اتنا آج تک ہمارا
وسلم نے آج تک نہیں رویا, بچپنوں کی یتیمیت کا اس اثر سے نہیں آیا, کسی عورت کے اس اثر سے اثر سے نہیں آیا, بیوہ کا اثر سے نہیں آیا. کون ہے وہ ذات, کون سی وہ بات پیدا ہوئی کہ آج ڈاکو رونے پر مجبور ہو گیا ہے؟ آ کر کے ڈاکو سے پوچھا سردار سے کہ کیا بات ہے, آپ کس قدر بے چین ہے, کیا ماجرا ہے؟ سارا واقعہ سنایا, سانپ کو رس پہ پہنچانے کا اور توبہ کرنے کا ماجرا سنایا. سب نے مل کر کے توبہ کیا, سب نے مل کر کے توبہ کیا, سب رونے لگے اللہ کے دربار میں. اور پھر اس کے بعد حج کا موسم تھا, حج کے لیے آپ کو جا رہے تھے تو سب نے کہا چلو بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر کے اللہ کے حضور میں روئیں گے, گڑ گڑائیں گے, حج کا موسم ہے, چلو اللہ کے یہاں اپنا اپنی مستوں سے سنائیں گے, توبہ کریں گے سر کے دل سے. چلے یہ سارا قافلہ ڈاکوؤں کا قافلہ تھا, کہاں چلا؟ بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر کے رونے کے لیے چلا. اے مسلمانوں, دل سے اللہ کے یہاں توبہ کرو, آج ہی توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. وہ سب ڈاکو مل کر کے جب چلے وہاں سے حج کرنے کے لیے تو مکہ المکرمہ سے پہلے ایک گاؤں آیا اور ایک خاتون, صبح سویرے کا وقت تھا, ایک بوڑھی عورت انتظار کر رہی تھی پتا نہیں کس کے. جب یہ قافلہ وہاں پہنچا تو بوڑھی عورت نے آواز لگائی قافلے والے کو خطاب کر کے, اس قافلے کے ڈاکوؤں کا جو سردار تھا اس ڈاکو کے سردار کا نام لے کر کے وہ بوڑھی عورت پکار رہی تھی, کیا تمہارے قافلے میں فلاں آدمی ہے, فلاں آدمی ہے تمہارے قافلے میں؟ اب وہ ڈاکو کا سردار آگے بڑھا اور کہا ہاں کیا بات ہے؟ اما جان میں ہوں, میں فلاں آدمی ہوں, کیا بات ہے؟ اس خاتون نے کہا تین دن پہلے, تین چار دن پہلے میرے جوان بیٹے کا انتقال ہو گیا, تین چار دن پہلے, اور میں اللہ کے حضور میں ان کی مغفرت کی دعا کر رہی تھی تو تین دن روزانہ لگاتار مجھے بشارت ہو رہی ہے اور اللہ کے نبی مجھے خواب دکھا رہے ہیں اور اللہ کے نبی فرما رہے ہیں تمہارا نام لے کر کے وہ آخرے کے ساتھ لباس اتار کر کے انہیں دے دو, تمہارے بیٹے کی مقصد ہو جائے, میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں, ایک ہفتے سے انتظار کر رہی ہوں, اللہ کے نبی تمہارا نام لے کر کے پکار رہے تھے, جاؤ اپنے بیٹے کا لباس جلتا کر دو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح رزق کا انتظام کیا اور پھر رزق کے بعد جب آدمی توبہ کر لیتا ہے تو توبہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کس طرح گلے سے لگا لیتا ہے, کس طرح گلے سے لگا لیتا ہے. اللہ آج کوئی آدمی کسی سے کوئی غلطی ہو جائے معاف کر دیتا ہے, اگر بار بار اگر کہے تو معاف کر دیتا, جلدی تو معاف نہیں کرتا, معاف بھی کر دے تو دبے لفظوں میں, اور کل پھر کوئی بات ہو جائے تو پھر وہ پچھلا تمام کچا چٹھا نکالتا ہے اور سارے خاندان کو گن دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں نہیں, میرے یہاں جب کوئی توبہ کرتا ہے تو پچھلے گناہوں کو ہم ایسا معاف کرتے ہیں, ہم نام اعمال سے کھوج کر کے اسے نکال دیتے ہیں, پھر کوئی تذکرہ اس کا نہیں ہوتا. اس بات کی ضرورت ہے کہ اپنے معاشرے اور سماج میں اپنے نبی کے سنتوں کو ہم زندہ کریں, آج تو ہم نے اپنی زندگی فیشنوں میں گزار دیا, فیشنوں میں. قرآن کہتا ہے یہ ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں داخل ہو جاؤ,
आदमी को देखा, कभी यहां मांग निकालता है कभी यहां मांग निकालता है। पूछा भाई ये क्या है, कभी पिछले मर्तबा तो यहां मांग देखा था, अब इधर मांग क्यों निकालने लगा। कहा नहीं नहीं, वो सलमान खान को जैसा करता है वैसा करता हूं, सलमान खान को देख करके करता है। अगर इधर अगर बाल उन्होंने कटाया है सलमान खान ने आमिर खान ने, तो हमारे नौजवान वो वैसे ही बाल का स्टाइल निकालेंगे। हमारे ताजाओं में हेयर स्टाइल के कितनी दुकानें आज खुल गई है, क्यों? इसलिए कि हमारे नौजवान, हमारे मुस्लिम नौजवान उनकी दुकानों पर जाकर के अपना स्टाइल लगाते हैं, स्टाइल के बाल स्टार बनवाते हैं, स्टाइल के बाल। अगर कभी इधर कटवाना है कभी इधर कटवाना है और कभी इधर कटवाते हैं। कभी आपने देखा है उनके कुर्ता में कभी पेंट में कभी शर्ट में 10-10 जोड़ उनके अंदर पैबंद है, कहीं यहां से कटा हुआ है कहीं यहां से कटा हुआ है। पूछा रहे क्या मांग रहा है भाई ये, कभी नीचे क्या कपड़ा कम पड़ गया था या उसने पैबंद लगा हुआ है? नहीं, ये हमारा स्टाइल है, यानी ये जैसा अमरीका ने निकाला है अपने मार्केटों में, ये मोहम्मद के दीवाने दीवाने खत्म होकर के अमरीका के दीवाने बन जाते हैं। ये है तुम्हारा ईमान, ये है तुम्हारा ईमान और यही है तुम्हारा इश्क रसूल। कुरान करीम कहता है या अय्युहल्लज़ीन आमनू फिस्सिल्म काफ्फा, मुकम्मल तौर पर इस्लाम में दाखिल हो जाओ, मुकम्मल तौर पर इस्लाम में दाखिल हो जाओ। आधा इधर आधा उधर नहीं, आधा उधर नहीं, दाढ़ी रखो, चेहरे पे दाढ़ी रखो, इस्लामी मजा कदा पैदा करो, अपना पाजामा अपनी लुंगियां अपना तहबन अपने तकने से ऊपर रखो, अपने बाल को उस तरह रखो जिस तरह शरीयत ने कहा। मुस्लिम शरीफ की रवायत है, हज़रत उमर फरमा अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं कि हुजूर ने एक बार देखा एक बच्चे को एक जवान को कि आधा कटा हुआ है एक तरफ बाल और ऊपर का हिस्सा छोड़ दिया गया है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं, इहलकूहु कुल्ला, अब इहलकूहु कुल्ला, इस्लाम इजाजत नहीं देता आधा इधर कटा करके आधा छोड़ दिया जाए। कटाना है तो पूरे बाल कटाओ, छोड़ना है तो पूरे बाल छोड़ो, कटाना है तो पूरे बाल कटाओ। ये तरीका है फिल्मों में नाचने वालों का, ये तरीका है उन जहन्नमियों का, ये तरीका है उन लोगों का जिन पर अल्लाह की लानत बरसती है। क्या तुम्हें ये अदा पसंद है? नबी की अदा पसंद नहीं है? आज जो हम वजा कटा लेकर के जाएंगे अल्लाह के पास, फैसला वैसे होगा, अल्लाह के यहां से फैसले वैसे होंगे। मौलाना मुहय्यु सुन्नत थे मौलाना अब्राहम हक हरदोई रहमतुल्लाह अलैह, तेलंगाना के अजला में दौरा था उनका सफर था, कहीं अपने मुरीदीन के साथ जा रहे थे। जाते जाते कहीं एक बाजार में एक किसी मुरीद ने खादिम में लाकर के मूंगफली लाकर के दिया, जानते मूंगफली लाकर के चिड़िया बजा, तो मूंगफली ला करके दिया। तो इत्तेफाक से टाइम पास के लिए, टाइम पास नाम भी है उनका टाइम पास, ट्रेन में टाइम पास बोलता है। तो हजरत ने एक लिया उसमें दाना और दाना उसमें एक चिनिया बादाम लेकर जब थोड़ा दाना नहीं निकला, होता है कभी कभी उसमें कुछ भी नहीं निकलता है, एक थोड़ा उसमें कुछ भी नहीं निकला, दूसरा थोड़ा तो भी कुछ नहीं निकला, तीसरा थोड़ा कुछ भी नहीं निकला। तीन फोड़ने के बाद मौलाना ने सारे मुरीदीन को जमा किया और सारे खुदाम को जमा किया। बड़े लोगों की बड़ी बात हुआ करती है, नजरें कहां तक पहुंचती है, सबको जमा किया और जमा करके कहने लगे मियां देखो ये चिनिया बादाम ये मूंगफली ये तुमको जो मिला है ये पैसे में मिला या फ्री मिला? तीन दाने जो हमने फोड़ा उसमें दाने नहीं थे, दाने नहीं थे, इसमें दाना नहीं निकला, ये तुम्हें फ्री मिला या पैसे में आया, तोल में आया, वजन में आया? लोगों ने कहा कि नहीं, ये तो वजन में आया है, तोल में आया है। तो हजरत ने फरमाया यही अल्लाह के यहां हाल है, ये मूंगफली दिगर मूंगफली के शक्ल बनाई उन्होंने, ये मूंगफली का शक्ल बनाई दाने वाले मूंगफलियों की,
تو اس کے تول میں یہ بک گیا, اس کے بھاؤ میں بک گیا, اس کے پیسے میں یہ بھی بک گیا, صرف شکل بنانے کی وجہ سے. اللہ کے یہاں بھی ایسے ہی ہوگا, اللہ کے یہاں بھی ایسے ہی ہوگا. قیامت کے دن جب اولیاء اللہ آئیں گے نمازیں لے کر کے, عشق رسول لے کر کے, اور بعض لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, وہ اپنی شکلیں لے کر کے, اولیاء کی شکل لے کر کے آئے گا. تو اللہ ان اولیاء کی شکل کی وجہ سے ان کو بھی معاف کر دے گا, اس وجہ سے کہ اس نے اولیاء کی شکل بنائی ہے, اس لیے کہ صحابہ کی شکل بنائی ہے, اس لیے کہ اس نے اللہ ابو بکر صدیق کی شکل بنائی ہے. شکل کی وجہ سے بھی اللہ مقصد کے فیصلے کرتا ہے. شکل تو بناؤ, اپنے بالوں کی شکل بناؤ نبی کی طرح, اپنی شکل بناؤ چہرے کی نبی کے چہرے اقدس کی طرح. یہ جلسہ پیغام دے رہا ہے, پورے ملک کو پیغام دے رہا ہے. اپنی شکل بناؤ نبی کی شکل بناؤ, اپنی صورت بناؤ, اپنے آپ کو ٹھالو نبی کی شکل پہ ٹھالو. ایک بزرگ کہنا ہے بزرگ کا کہ بچپن میں جب مدرسہ پڑھ کے میں جاتا تھا تو ایک خاتون آ کر کے وہاں بیٹھ جاتی تھی, خاتون آ کر کے, اور میرے راستے پہ آ کر کے روزانہ مجھ سے پیار کرتی تھی, کھانا کھلاتی تھی, پیسے دیا کرتی تھی. مہینوں یہ کام چلتا رہا. تو ایک دن میں نے پوچھا اس خاتون سے کہ کیا معاملہ ہے, آخر کیا بات ہے, آپ اسے اتنا محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں, کوئی شناسائی نہیں, کوئی تعلق نہیں. تو اس خاتون نے کہا بیٹے تمہارے ہم شکل, میرا ایک بیٹا تھا, تمہارا تو مارے گئے.